الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ، اللہ جل شانہ کا بڑا شکر ہے جس نے فضل فرمایا، اور بے شک وہ بڑا فضل والا رب ہے. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. میرے پیر و مرشد کی دعا، میرے پیر بھائیوں کی دعا، پیر بہنوں کی دعا، اور میرے مشائخ، میرے علماء اور عوام اہل سنت میں ہر خاص و عام جنہوں نے دعائیں کی اور ان سب کی دعائیں رنگ لائیں اور اللہ جل شانہ نے صحت عطا فرما دی. میں سب کا بے تحاشا مشکور ہوں. اللہ آپ کو آپ کی ان دعاؤں کا، محبتوں کا ادھر بھی اور آگے بھی صلہ عطا فرمائے. اور میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، جتنے میرے آستانے ہیں، جتنے میرے علماء ہیں، جتنے مدرسے ہیں، جتنے محبت کرنے والے احباب ہیں. اللہ سب کی خیریں فرمائے. اور میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کی دعاؤں کی مجھے ہمیشہ ضرورت رہے گی، کیونکہ سیاں گئیاں پانی پر رنگ رنگ دے کڑے، پریا اس دا جانی ہے جس دا توڑ چڑے. کہ دعا کرنی ہے کہ اللہ اس سلسلے پہ استقامت عطا فرمائے. اللہ نے لفظ صوفی سے عزتیں عطا کی ہیں، اللہ مجھے اب اس کا بھرم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ظاہری باطنی پاکیزگی عطا کرے. جتنی دعائیں میں نے آپ کی بارگاہ میں گزارش کی ہے کہ میرے لیے کریں، یہ سب دعائیں میں آپ کے لیے بھی کروں گا. اللہ ہم سب پہ رحم فرمائے.